پولیس والے اوپر کھڑے ہیں اور عوام کا جمع پھر عوام سیکورٹی والے سے بھی نہیں قابو میں, اور اتنی زیادہ لوگ آ چکے ہیں پاور کے ساتھ, یہ سارے جناب سارا کچھ چیٹ پہ. یہ جی چیک کرے ذرا, بس تھوڑے سے بندے اور پولیس والے کی ٹانگیں کانپنا شروع ہو گئی ہے. ویڈیو بنا لو چیک کرے ذرا جی, پولیس والے اور لڑکوں کو واپس لے کے آ رہے ہیں ہمارے طریقے نوجوان, چیک کرے ذرا, ہر طرف سے لوگ آگے جانے کے لیے بےتاب ہیں. یہ دیکھیں ہمارے اسکوٹی والے لڑکے ہیں, یہ آگے پولیس والے لڑکوں کو آگے جانے سے روک رہے ہیں, اور لڑکے بھی بے تحاشا جناب جوش میں ہیں کہ ہم آگے جائیں ماشاء اللہ. چیک کرے ذرا, پولیس والے ادھر کھڑے ہیں, کچھ پولیس والے ادھر کھڑے ہیں, اور ہم بھی بالکل تیار ہیں کہ ایک جھلک آج ہو جائے. پولیس والے اوپر کھڑے ہیں اور نیچے سے ہمارے نوجوان ماشاء اللہ, چیک کرے ذرا, چیک کرے ذرا لوگ کو ہوگا جذبہ, یہ ہوتی ہے دین کی پاور, اور یہ اوپر کھڑے ہیں چھلڑ. جی لوگ آگے چلیں گے, اور جی بالکل جناب یہ گاڑیاں نکلوانے کی پوری کوشش پوری تیاری ہو چکی ہے, اوپر یہ دیکھ رہے ہیں اور دیکھتے ہیں یہ کیا کرتے ہیں چھلڑ آج. یہ جی پولیس والوں کو بھگا دیا گیا, اور یہ اوپر دیکھ رہے ہیں پنگ شنگ پی کے دیکھ رہے ہیں. یہ جی بس گاڑیاں بھی جا رہی ہیں آگے, اور لوگوں کا جمے کا فیل, چیک کرے ذرا, یہ چھلڑ بھاگ گیا. یہ جی یہ بس تھوڑا ٹائم رہ گیا, چلو جی یہ جی جان ہے چھلڑ, یہ بس چار ہے جی, بس یہ چھٹی ہو چکی ہے پولیس والوں کی, چیک کرا تھا ان کو پوچھے, چیک کرے, چیک کرے ذرا, چیک کرے ذرا جی ان کے بوتھے, چیک کرے ان کے بوتھے, چیک کرے ان کے بوتھے, چیک کرے ذرا. یہ جی پولیس والے آگے جانے سے روک رہا, پر ہمارے نوجوان نوجوانوں نے راستہ کھول دیا, اور جی ایک طرف سے بالکل ہم نے روڈ کلیئر کروا لیا, دوسری سائڈ سے یہ چھوٹے سے چھلڑ آ گیا, سائڈ تک کرو, سائڈ تک پولیس والے کی سائڈ تک کرو, سائڈ تک کرو جی پولیس کی. چیک کرے ذرا جی, جی پولیس والے اب بالکل بھاگنے کے قریب ہیں, اے
پولیس والے چیک کرے ذرا چھلوڑوں کے کام چیک کرے ذرا کس طرح اس گاڑی کا پولیس والوں نے اس گاڑی کا شیشہ توڑنے کی کوشش کی ہے اور پولیس والوں کے نقصان دیکھیں چیک کرے ذرا پولیس والوں نے گنڈا گردی شروع کر دی ہے اور پولیس والوں نے بالکل گنڈا گردی شروع کی تھی اور گاڑی کا یہ شیشہ وغیرہ توڑنے لگے ہیں اور بچے تو ہو چکی ہے ابھی یہ دیکھتے ہیں کہ گاڑیاں آگے جاتی ہیں نہیں جاتی چیک کرے ذرا اب گاڑیاں ادھر سے جائیں گی پھر ہی راستہ کھلے گا اس کے علاوہ چیک کرے ذرا چل جان دے یہ چیک کرے ذرا ان کے کام جان دے روڈ چیک کرے ذرا روڈ بالکل کھل چکی ہے اور یہ بھاگنے والے ہیں بس تھوڑا ٹائم رہ گیا جان دے اور پولیس والے بالکل بغیرتی پہ اتر آئے ہیں گاڑیوں والوں کے مار رہے ہیں اور یہ چیک کرے ذرا بھی اب ہم نے ان کو چیک کرے ذرا اور یہ پولیس والے دیکھیں ذرا ان کی شکلیں چیک کرے ذرا ان بغیرتوں کی شکلیں چیک کرے ذرا کس طرح یہ انہوں نے کنٹینر والوں کو روکا ہوا ہے الحمدللہ بالکل فیض آباد خالی ہو چکا اب یہ دیکھیں نا اب یہ مونچھ پا کے بھاگنے والے ہیں چیک کرے ذرا جی ان کی شکلیں چیک کرے ذرا بس تو پیسے اٹھائے ہیں جیسے فلسطین آزاد کرانے جا رہے ہیں چلو شاباش جلدی کرو خالی کرو شاباش اچھے بچوں کی طرح سیڈ تو ہو جانا تھا یہ جی یہ بس بھگانے والے ہم ان کو بھگا کے انشاءاللہ پھر چلو جی یہ جا چکے ہیں بس چلو جی چھٹی ہو گئی ہے بس یہ چیک کرے ذرا الحمدللہ جتنے بھی پولیس والے تھے اسلام آباد پولیس وہ بھی بھاگنے کے بالکل قریب ہے کنٹینر بھی خالی ہو چکے سامنے ماشاءاللہ بڑا خوبصورت منظر اسلام آباد کا یہ تھوڑا سے چھلے رہ گیا ان کو بھی انشاءاللہ بھگائیں گے اور اس کے ساتھ یہ اسلام آباد یہ بھی گئے پہلے انہوں نے بڑی کوشش کی ہے کہ ہم ان کو روکیں الحمدللہ ہمارے مجاہدوں نے سارا یہ فیض آباد پل خالی کروایا اور پھر جب ہم آئے ہیں تو پھر ہمیں بولتے ہیں ہم آپ کے بھائی ہیں